أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مبارک کلمات جنہیں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمانوں اور زمین کی کنجیاں قرار دیا، وہ دعائیہ کلمات سماعت فرمائیں. لا الہ الا اللہ واللہ اکبر وسبحان اللہ وبحمده استغفر اللہ ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم هو الاول والاخر والظاهر والباطن يحيي ويميت بيد الخير وهو على كل شيء قدير. فضیلت صالحین کا ارشاد کا خلاصہ ہے کہ جو شخص صبح شام 10 بار یہ کلمات پڑھ لے گا تو اس کا دامن مرادوں سے بھر جائے گا اور قرب خاص کی منزل حاصل ہوگی، یعنی کہ کسی مقررہ مقام تک پہنچ جائے گا. اللہ پاک کی ذات ہمیں پنجگانہ نماز کی توفیق عطا فرمائے. پیارے دوستو، اس پیاری تو یہ کلمات کو اپنے والدین، رشتہ داروں، عزیز و اقارب، تمام مومن مسلمان بھائیوں کے ساتھ شیئر کریں. آمین ثم آمین. ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کمنٹ اور شیئر کریں.